اب سے 1-1.5 घंटा पहले जहां पे तहरीक इंसाफ की क़यादत और इमरान खान साहब की बहनें मौजूद थी, वहां पर ऑपरेशन हुआ और उस ऑपरेशन के नतीजे में पीटीआई के वर्कर्स की बड़ी तादाद को गिरफ्तार किया गया, लाठीचार्ज हुआ, शैनिंग हुई, रबर बुलेट्स और पीटीआई के वर्कर्स जख्मी हुए और उसके नतीजे में जो है वो धरना खत्म हो गया है। और जाते हुए अलीमा खानम साहबा के हमरा सुहेल खान अफरीदी साहब ने सिर्फ इतना बताया कि आज दिन 2 बजे केपी हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी और उसमें मजीद बातें की जाएंगी। देखिए, कुछ बातें बताना बहुत जरूरी है क्योंकि आज हमने इस धरने को कवर किया। एक तो बात यह है कि इस वक्त आप देख रहे हैं कि तकरीबन अब 1.5 घंटा हो गया उस धरने को खत्म हुए, लेकिन उसके बावजूद अभी भी आपको सड़कें ब्लॉक नजर आती है। एक बात की क्लैरिफिकेशन बहुत जरूरी है कि क्या जो सड़क बंद की गई वो तहरीक इंसाफ ने की? तो इसका जवाब है कि बिल्कुल नहीं। क्या सड़क इमरान खान साहब की बहनों ने बंद की? इसका जवाब है बिल्कुल नहीं। क्या सुहेल खान अफरीदी ने रोड ब्लॉक किया? इसका जवाब है बिल्कुल नहीं। हुआ ये कि सुहेल अफरीदी साहब इमरान खान की बहनें वो अडियाला की तरफ जा रहे थे कि 26 नंबर के मकाम पर इस्लामाबाद पुलिस और इस्लामाबाद की इंतजामिया ने ट्रालर लगाकर और गाड़ियां लगाकर, वाटर कैनन लगाकर, कैदियों वाली बहनें लगाकर, ट्रक खड़े करके और दोनों अतराफ को बंद कर दिया। जैसे ही 26 नंबर के मकाम पर अचानक दोनों अतराफ को बंद किया गया तो उसकी वजह से गाड़ियों की लंबी लाइनें लग गई, हजार गाड़ियां फंस गई, लाखों लोग जलील और ख्वार हो गए। और यहां तक कि जिस साइड से हम आए थे तो कम से कम 26 नंबर से लेके 8-10 किलोमीटर दूर तक है वो गाड़ियां थी। और सबसे तकलीफ जब नाज़िर जब हमने रात को जब ये 2 बजे तकरीबन ये किया गया, 2 बजे से भी पहले किया गया और रात तकरीबन 10 बजे जब हम पीछे की तरफ गए और हमने गाड़ियों में जाकर देखा तो लोग बहुत ही ज्यादा अजियत और तकलीफ का शिकार थे। खवातीन, बच्चे, बुजुर्ग जो गाड़ियों के अंदर थे वो बहुत ही ज्यादा मुश्किलात से दो-चार थे। ये रोड तहरीक इंसाफ ने बंद नहीं किया था, ये धरना तहरीक इंसाफ के वर्कर्स या सुहेल अफरीदी या इमरान खान की बहन इसलिए दे दिया कि उन्होंने रोड ही बंद कर दिया था। और ये रोड खुला कैसे? मैं तो वो वीडियो नहीं बना सका, मैं उस वक्त दूसरी साइड पे मौजूद था, लेकिन वो वीडियो आपके सामने आ जाएगी कि जैसे ही पुलिस ने वो कंटेनर हटाए, तो उन्होंने खुद वो ट्रालर हटाए, जो बड़े बड़े ट्रालर उन्होंने लगाए हुए थे, जैसे वो ट्रालर हटाए, जैसे पुलिस की गाड़ियों ने मूव किया, कैडियों वाली गाड़ियों ने मूव किया, वाटर कैनन ने मूव किया, तो साथ ही ट्रैफिक चल पड़ी। तो ये रोड इस्लामाबाद की पुलिस और इस्लामाबाद की इंतजामिया ने बंद किया था। जितने भी लोगों ने मुश्किलात सही, जो तकलीफ, अजियत, ज़हनी अजियत बर्दाश्त की, उसकी जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ इस्लामाबाद इंतजामिया, इस्लामाबाद की पुलिस और हुकूमत है। तहरीक इंसाफ ने इसलिए वो धरना दिया क्योंकि रोड ही बंद था। अच्छा, अब इमरान खान साहब की बहनें और सुहेल अफरीदी वहां से क्यों चले गए? हुआ ये कि मैंने जैसे गौर साहब के जरिए राब्ता किया गया और कहा गया कि जी मुलाकात करवा देंगे, आप ये धरना खत्म कर दें। इमरान खान साहब की बहन अलीमा खानम साहब ने कहा कि इस तरह के वादे तो बार हमसे किए गए, लेकिन वो वादे पूरे नहीं किए जाते। इसके बाद मुख्तलिफ ऑप्शन दिए जा रहे थे, मुख्तलिफ ऑफर्स दी जा रही थी। गौर साहब की मीटिंग हुई अलीमा खानम साहबा के साथ। फिर उसके बाद जब पुलिस ने बड़े पैमाने पर ऑपरेशन लॉन्च किया तो उस वक्त भी इमरान खान साहब की बहनों और पीटीआई की क़यादत के दरमियान गाड़ी के अंदर मीटिंग चल रही थी। लेकिन जैसे ही पकड़ साथ हुई तो इमरान खान साहब की बहनें भी फौरन निकली, सुहेल अफरीदी भी निकले और आपने वो वीडियोस भी देखी होंगी कि सुहेल अफरीदी साहब और पुलिस के दरमियान जो है वो धक्कम पेल हुई। अब हुआ ये कि पुलिस ने अचानक ऑपरेशन लॉन्च किया, शैलिंग शुरू हुई, रबर बुलेट शुरू हुई, पकड़ शुरू हुई और एकदम पुलिस ने वो जो ट्रालर खड़े किए हुए थे, वो जो अपनी गाड़ियां खड़ी करके रोड को बंद किया हुआ था, उस रोड को खोला। साथ ही पुलिस ने पकड़ शुरू की, शैलिंग शुरू की, ऑपरेशन शुरू किया, बहुत एग्रेसिव। और साथ ही रोड जैसे उन्होंने अपनी गाड़ियां हटाई, जैसे उन्होंने ट्रालर हटाए, रोड खुल गया और गाड़ी रवा हो गई। लेकिन अभी भी मुझे लगता है कि 4 से 5 घंटे लगेंगे मुकम्मल तौर पर रोड को रूटीन में आने में, क्योंकि हुआ ये कि हमने देखा कि कई गाड़ियां ऐसी भी हैं, वो कई जो नहीं कुछ गाड़ियां जिनका पेट्रोल खत्म हो गया और वो बंद हो गई। कई बाइक वालों को हमने देखा कि वो पैदल बाइक को ले जा रहे थे। उसकी वजह यह है कि आजकल आपको पता है कि महंगाई बहुत शदीद है और जो खासतौर पे बाइकिंग वाले हैं जो मेहनत मजदूरी करते हैं, वो कई बार आपने देखा होगा कि वो 200, 250, 300 रुपए का पेट्रोल डलवा रहे होते हैं कि यही एक सवारी उठाई 300 का पेट्रोल डलवाया, फिर अगली सवारी उठाई तो 200 का डलवाया, इस तरह से वो अपना सर्कल चला रहे होते हैं। तो कई बाइक वाले, और सबसे ज्यादा जो मैंने आपको बताया वो तकलीफ यही था कि जो खवातीन, बच्चे, बुजुर्ग, उनको बहुत ज्यादा तकलीफ का सामना करना पड़ा। अब देखिए तहरीक इंसाफ की आज की एक्टिविटी का बहरहाल असर तो पड़ा है। वो के रोड हुकूमत ने खुद बंद किए, लेकिन हजारों लाखों लोगों को जलील किया गया, मुश्किलात से दो चार किया गया और हुकूमत ने खुद ख्वारी अपनी जिम्मे ली है, बदनामी जिम्मे ली है, गालियां खाई हैं, बददुआएं ली हैं। अभी हमने एक वीडियो बनाई
کہ ابھی جب روڈ کھلے ہوئے اس مکان سے 1.5 گھنٹہ ہو گیا تو ایک ایمبولینس پھنسی ہوئی تھی. بہت ہی تکلیف دہ مناظر تھے کہ ایمبولینس والا بہت کوشش کر رہا تھا کسی طرح سے وہ نکلے. صاحب دیکھیں تحریک انصاف کی قیادت 2 ماہ کے لیے چھٹی پہ چلی گئی. 2 ماہ انہوں نے کوئی اس طرح سے ایجیٹیشن نہیں کی. عمران خان کی بہنوں کے ساتھ نہیں آئے جس کی وجہ سے تحریک انصاف کی قیادت ڈسکریڈٹ ہو چکی تھی. لیکن آج کی جو ایکٹیویٹی تھی, کل کی جو ایکٹیویٹی تھی وہ بہرحال بہت بھرپور تھی. اور ہم پچھلے 7-8 دن سے دیکھ رہے ہیں کہ تحریک انصاف ہو یا تحریک تحفظ پاکستان ہو, اسمبلی کے اندر بھی, سینٹ کے اندر بھی, سپریم کورٹ کے اندر بھی, اسلام آباد کورٹ کے باہر بھی, ہر حوالے سے وہ بہت ہی زیادہ ایکٹیو ہیں. اور خاص طور پہ 22 مئی کا دن وہ کیوں عام ہے وہ میں آپ کو الگ ویڈیو میں بتاؤں گا. جو ملک گیر احتجاج کی کال دی ہوئی وہ کیوں عام ہے. لیکن ایک چیز ہے, تحریک انصاف کی قیادت پچھلے 7-8 دن سے جس طرح سے ایکٹیو ہے, عمران خان صاحب کی بہنوں کے ساتھ کھڑی ہے. اور اس سے پچھلے منگل کو جب عمران خان صاحب کی بہنوں نے تحریک انصاف کے رکین اسمبلی کو اپریشیٹ کیا تو تب سے تحریک انصاف کی قیادت جو ڈسکریڈٹ ہو چکی تھی ان کی کریڈیبلٹی بحال ہونا شروع ہو گئی ہے. اور کل کی ایکٹیویٹی کے بعد ظاہر ہے ان کو بہت زیادہ فائدہ ملے گا. لیکن بعض چیزوں کی نشاندہی بہت ضروری ہے. ایک تو یہ ہے کہ اراکین اسمبلی آئے, ان کے ساتھ ورکرز آئے, اور جو ورکرز ان کے ساتھ آئے وہ موجود رہے. لیکن راولپنڈی اسلام آباد سے یہ ایک تلخ حقیقت ہے اور اس کو بتانا بہت ضروری ہے کہ اگر آپ یہ کہیں کہ راولپنڈی اسلام آباد جب بار بار شاہد خٹک, نعیم حیدر پنجوتا اور دیگر پی ٹی آئی کے وہ ایکٹیو لوگ جو دھرنے میں موجود تھے جب وہ ویڈیو پیغامات جاری کر رہے تھے اور راولپنڈی اسلام آباد کے لوگوں کو پکار رہے تھے, بلا رہے تھے کہ آپ آئیں, تو راولپنڈی اسلام آباد سے 200-250 بھی عام شہری نہیں آئے. اصل اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ لوگ تحریک انصاف کے ساتھ نہیں ہیں. آج بھی آپ الیکشن کروائیں کلین سویپ ہے. نون لیگ کو 8 فروری کو صرف 17 سیٹیں ملی تھی اور آج آپ الیکشن کروائیں تو وہ 17 سیٹیں بھی نہیں ملیں گی. آپ جس پاکستانی کے پاس جائیں وہ موجودہ حکومت کو جھولی اور اٹھا کے بددعائیں دیتا ہے, غربت کا شکار ہے. کسانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, تاجروں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, انڈسٹریلسٹ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, ایکسپورٹر کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, طلبہ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, مزدوروں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, ریل اسٹیٹ سیکشن سب کے ساتھ کیا ہو رہا ہے وہ سب کو پتا ہے. لیکن لوگ 26 نومبر کے واقعے اور ثانیہ امریکہ کے بعد سے لوگ خوفزدہ ہیں. کوئی بھی جب گھر سے نکلنے لگتا ہے اس کو ڈر یہ ہوتا ہے کہ میں پکڑا گیا, میرا گھر کیسے چلے گا. لوگ ہینڈ ٹو ماؤتھ ہوئے, 2 وقت کی باعزت روٹی اپنے بچوں کو کھلانا مشکل ہوئی ہے. لوگوں کو خوف ہے میں نکلوں گا گولی نہ لگ جائے, جبری طور پہ گمشدہ نہ کر دیا جاؤں, میرا گھر نہ گرا دیا جائے, میرے گھر کی چادر 4 دیواری کے تقدس کا مال نہ ہو, میرا کاروبار نہ گرا دیا جائے, میری نوکری نہ ختم کروا دی جائے. یہ حقائق ہے جس وجہ سے لوگ نہیں نکلتے. ورنہ ہم نے پی ٹی آئی کے دیکھتے تھے کہ جلسوں کے اندر, دھرنوں کے اندر لوگ فیملی کے ساتھ آتے تھے, میاں بیوی بیٹھے, بچے بیٹھے, والدین بیٹھے, اس طرح سے لوگ آتے تھے. لیکن اب 12 لوگوں کے اندر خوف ہے. اور سلمان بن ناجر صاحب یہ بات بالکل درست ہے کہ اگر 78 سال سے جو چیزیں چل رہی ہیں ان کو بدل لیں تو صرف پی ٹی آئی کا 60-70 ہزار لاکھ ورکر نہیں کر سکتا. آج بھی دیکھیں کے پی کا پی ٹی آئی کا ورکر یا پنڈی اسلام آباد کے صرف وہ ورکر جو ہر منگل کو آتا ہے, ان کے علاوہ جنرل پبلک نہیں نکلی اور وہ خوف ہے. ہاں اگر تحریک انصاف 1-1.5 مہینہ اسی طرح سے ایکٹیویٹیز کرتی رہتی ہے, مومنٹم بڑھاتی ہے, تو پھر ضرور چانسز ہیں کہ لوگ نکل سکتے ہیں. اب آج دیکھنا ہوگا کہ 2 بجے سہیل حافظی صاحب, علیمہ خانم صاحبہ کیا اناؤنس کرتے ہیں. اور اسی طرح سے اب جمعے والے احتجاج پہ اس لیے تمام نظریں ہیں کہ دیکھیں پہلے تحریک انصاف کی قیادت پہ کہا جاتا تھا کہ لائحہ عمل نہیں دیتے. اب انہوں نے لائحہ عمل دے دیا کہ جمعے کو پوری قوم نکلے, لوگ نکلے, اپنے حق کے لیے نکلے. دیکھیں عمران خان تو جیل میں تکلیفیں برداشت کر رہے ہیں, ان کی اہلیہ برداشت کر رہی ہیں, ان کا بھانجا جیل میں, ان کے ورکر جیلوں میں, ان کے, اور پی ٹی آئی نے کون سی قربانی نہیں دی. نورین نیازی صاحبہ نے اڈیالہ کے باہر بڑی اچھی بات, انہوں نے کہا لاکھوں پی ٹی آئی کے ورکرز کے اوپر ایف آئی آریں ہوئی, ہزاروں گرفتار ہوئے, سینکڑوں کے گھروں کی چادر چادواری کا تقدس فعال ہوا, سینکڑوں زخمی ہوئے, درجنوں جانوں سے گئے, آج بھی سینکڑوں جیلوں کے اندر ہیں. تو تحریک انصاف نے تو اپنے حصے کا کام کیا ہے. اب پاکستان کے لوگوں کو نورین نیازی صاحب نے کہا کہ جب تک وہ نہیں نکلیں گے تو اس نظام کو اتنا آسان نہیں ہے شکست دینا. تو اب آج دیکھنا ہوگا کہ اڈیالہ کے پی اس کے اندر 2 بجے کیا ملائمن دیتے ہیں, کیا پریس کانفرنس کرتے ہیں. اس لیے سہیل حافظی صاحب اور علیمہ خانم صاحب کو بتانا پڑا کیونکہ ورکرز کی بہت بڑے پیمانوں پہ ان کے اوپر کریک ڈاؤن ہوا, گرفتاریاں ہوئی. لیکن پھر کارکن اکٹھے ہو گئے تھے علیمہ خانم صاحبہ اور سہیل حافظی صاحب کے گرد, اور یہ طے تھا کہ تمام ورکر گرفتار ہوتے اگر وہ نہ جاتے. اور ویسے ہی جب روڈ کھل گیا اور گاڑی اتنی تیزی سے گزر رہی تھی تو وہاں پہ وہ ساری رات بیٹھے بھی رہتے تو کوئی اس کا امپیکٹ اور کوئی اس کا دباؤ نہیں پڑنا تھا, کیونکہ دونوں سائڈیں روڈ کھل گئی تھی اور کریک ڈاؤن بہت سخت ہوا, گرفتاریاں بہت زیادہ ہوئی, مزید جو ورکر گرفتار ہو جاتے. اور علیمہ خانم صاحبہ جب بھی ایک قدم پیچھے ہٹی تو اس کی وجہ یہی بنی کہ وہ اپنے ورکرز کو بچانے کے لیے, عمران خان کے ورکرز کو بچانے کے لیے پیچھے ہٹی. تو بھارت اب دیکھتے ہیں 2 بجے جو ہے وہ کیا وہ اعلان کرتے ہیں اور 22 مئی کے حوالے سے کیوں امپورٹنٹ ہے اس میں ہم نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ